مجاہدین مجاہد کوئی ہے؟ مجاور ہو یا مجاہد ہو، مجاور ہو یا مجاہد ہو، تو پھر آواز مجاہدین کی طرح آنی چاہیے۔ ایک ٹکے کے سالوں نے آزادی، رضاکاروں کے بولنے پر بھی پابندی نہیں ہے، اگر آواز سے بولے ایک ٹکے کے سالوں نے آزادی، ایک ٹکے کے سالوں نے آزادی، ایک ٹکے کے سالوں نے آزادی۔ میں کہوں گا ہم آ رہے ہیں اے آزادی، آپ کہیں گے گولیاں دی، گولیاں دی، ہم آ رہے ہیں۔